السلام علیکم. تو ابھی ہم دبئی میں مسجد آئے اور احمد بھی آئے جو چینیز مسلم بھائی ہے. السلام علیکم ایوریون. تو ابھی ہم نے نماز پڑھ لیا اور ابھی ہم جائیں گے انشاءاللہ مسجد سے. تو یہ احمد ابھی شوز پہن رہے ہیں, ٹھیک ہے, اور یہ سامنے آپ لوگوں کو نظر آ رہے ہیں پارکنگ, ٹھیک ہے, تو آپ لوگ دیکھ لیں. اور ابھی ہم جائیں گے ادھر سے. تو احمد گو گولا, اوکے, اور ابھی ہم نکل رہے ہیں ادھر سے اور آپ لوگ دیکھ لیں, ٹھیک ہے. یہ مسجد ہے اور جو کہ دبئی میں ہم جا رہے ہیں اور میرے سامنے آپ لوگوں کو نظر آ رہے ہیں مارکیٹ ہے اور یہ کپڑے کی جو مین بازار ہے دبئی میں, جو ادھر سے مختلف ممالک پر جاتے ہیں ہول سیل کے شاپ سے. تو اسی سائڈ پہ ہم ابھی جا رہے ہیں اور آپ لوگوں کو دکھائیں گے بہت خوبصورت خوبصورت جگہ جو کہ دبئی میں. تو آپ لوگ مزید دیکھ لیں, وزٹ کریں. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ لوگوں کو اور جگہ دکھائیں گے.